ملحق میرا ہی نام ہے. خیبر کا پہلوان میں ہی مرحب ہوں. سنے ہو نا تم مرحب کا نام کیڑا مادہ لازم نہیں جانتا مرحب ہوں میں مرحب ہوں پہلوان خیبر کا ہوں مرحب میرا ہی نام ہے اور چرچا میرے کرتبوں کا کل عرب میں عام ہے. وہ میری تھی کہانیاں پڑھ لیجیے تھائی تھائی میں مرحبا. اچھا اچھا حضرت علی فرما دے اچھا تم مرحبا. اچھا جی مدینے کیوں آئے ہیں؟ یہ جی تیرا کی کام کیوں ملنا ہی؟ وہ کوڑے جی بیٹھا بیٹھا مرحبا مرحب کہنا ہے. سنا میں نے یہاں رہتا ہے ایک مرد دلیر. میں سنے تو یہ جانا نہیں ہے مدینے بچا ہے. سنا میں نے یہاں رہتا ہے ایک مرد دلیر نام دے رکھا ہے لوگوں نے اسے اللہ کا شیر. انہوں نے اللہ کا شیر. پہلواں ہے وہ بڑا چالاک بھی ہوشیار بھی نام ہے اس کا علی بھی ہے حیدر کرار بھی. انہوں علی بھی کہنے نے حیدر بھی کہنے نے. حضرت علی کے لمبا پٹیا پہاڑ سے نکلے تھے. یہ میرا ہی مہمان ہے یہ خبیث میرے والی ہے. وہ تینوں کی کام بھی ہے. اچھا کہ علی علی کی کام بھی وہ کہہ رہا ہے سن ناد ہے اس کو اسے کوئی گرا سکتا نہیں. سنے علی کو بڑا مان ہے انہوں کو ڈال نہیں سکتا. ناد ہے اس کو اسے کوئی گرا سکتا نہیں اور اس کے مرتبے کو کوئی پا سکتا نہیں. حیدر کرار کو نیچا دکھانے کے لیے آ گیا ہوں آج میں اس کو گرانے کے لیے. میں علی علی ڈانا. حضرت علی میں تو مرحب اللہ نے تینوں بڑی عزت دیتی ہے کہ اپنے اپنے اس دائرے میں رہ کے حد نہ ڈپ تے تیری عزت تے چنگی نے بڑی نے علی نال متھا نہ لائی. اے پیٹیاں خوش چڑھنے ان شاء اللہ سب کے تے پیٹیاں تیری نال متھا نہ تے مرحب صاحب نے جتنوں آئے ہو ادھر تشریف لے لو. میرا تو مشورہ ہے کہ علی انہوں نہیں پتا کہ حضرت علی آپ نے فرمایا علی نال متھا نہ لائی. وہ بڑا شیر ہی تے بڑا دلیر ہی مرحب صاحب میرا مشورہ ہے عزت ملی تمہوں تے جا کے کھاؤ تے واپس تشریف لے. انہیں آخیا تھا سو تم وا علی کا خیر خواہ میں جانا تو علی جانے تو میرا رستہ چھڈ. حضرت علی نے فرمایا کہ گل سن اے وہ شہر مدینہ میرے نبی کا مدینہ اتنے بچہ بچہ ہے میرے بچہ بچہ اس مدینے شہر کا بچہ بچہ ہے. تو تم حیدر نہ کشتی لڑنی ہے گل سن ایویں جی لمے پیندے پے گا کہ ہاتھ کنگن کو آر سی کیا اتر ہاتھ تھلے میرے نال دو دو ہاتھ کر کے ویخ لے. حضرت علی نے فرمایا وہ پتا پوچھن دیا. حضرت علی کا وہ آدھا مصیبت پہ گئی میں تیرے کو پتا پوچھ بیٹھا میرا ہی نہیں سکتا میں جانا تے علی جانے میں بڑا بزی ہے میرے کو رہنا ٹائم نہیں میں تیروں بھی ٹاواں تے علی بھی ٹاواں میری بڑی ڈائری کھول لے تے میرے کو ٹائم ہے نہیں تیرے نال بھی کشتی کراں تے اودے نال. فرمایا گل لے کہ تیرا تم بڑا مشکوک ہے تیرا لباس مدینے کا لباس نہیں تکبر غرور انا تے نخوت اے میرے مصطفیٰ کا شہر ہے جیسے توازو کا لباس اے منکسر المزاجوں کا شہر ہے اتنے آکڑیاں کا کام نہیں تم جا رہے ہیں گردن اکڑا کے اور گل سن تم میرے نال کشتی کر کے میرے لے میں پھر میں وہ چار بندے بھی اتنے کٹھے ہو گئے ظاہر رستہ سی اے بندے بھی ویس دیں جے تو منوں ٹا لیا تے سمجھی تو علی نوں ٹا لیا. حضرت علی نے فرمایا کہتا یار گل سن سید علی نے فرمایا گل سن میرے رسول دا شہر ہے تو مشکوک کہ میں تینوں جان نہیں دینا پہلا میرے نال کشتی لا. سید علی نے لگام پھڑ کے نہ ہوئی رکاب جدوں کھینچی
تے خطرے آلا اچھا چل پھر تیرا بھی شوق اور میں کشتی لڑنا تے اودے اس طرح تکلف ہے نا تے ساتھ بن کے بیڑی پھڑ لینے ہیں بیڑی واہ چل واہ پھڑ لے تے معمولی کام ہے کھڑے کھڑے فیصلہ ہو جائے گا سیدنا علی فرمان نے کہا تو میری بانہ پھڑ دے کہ میں تیری بانہ پھڑ دوں تے مرحب کو بڑا فخر سی نا مرحب کہندا نہیں علی علی گل سن پر مرحب کہندا کہ اجنبی میں رستم ہوں میں تیری بانہ پھڑی تے بانہ ٹوٹ جاؤ رستم سی نا میں تیرے تے اتنا کرم کردا میں تیری بانہ نہیں پھڑدا تو میری بانہ میں تے رستم ہوں تو ایک مدینے دا عام شہری ہے میں تیری بانہ پھڑی تیری ہڈیاں جب چڑک جان سیدنا علی نے فرمایا اچھا پھر میں پھڑ روایت چاہتا ہے مولا علی نے بان جس نے پھڑی مرحب دی تے پھر زور وہ جسم دا زور نہیں وہ پھر روح دا زور وہ پھر روح دے زور ہوتے نا پھر تخت بھی کھچ کے لیا ہوتے وہ روح دی طاقت ہوتے پھر تختہ بھی کھچ کے لیا ہوتے سیدنا علی نے جب بازو پکڑے روایت بھی چاہتا ہے جب کڑاکیاں دی آواز آئی دی چٹھ ہوئی دی اتنا درد نو محسوس ہویا حضرت علی نے جسے زور لگایا بجائے چھڑان دے مرحب بے جان ہو کے زمین اتے دے سیدنا علی مرحب دے سینے اتے بیٹھ تے باں جے پھڑی ہی آپ نے حضرت علی نے ویکھ کے کہہ رہے سنا مرحب لڑنی ہے کشتی علی دے نال علی نال کشتی لڑنا آیا سا لڑنی ہے کشتی تھلی وہ مرحب جڑا ہے حضرت علی نو ویکھ کے کہتا ہے اجنبی گل لے مرحب نے آکھیا یہ شکست فاش مجھ کو آج پہلی بار ہے پہلا موقع ہے کہ میں نے ناک آؤٹ کر کے رکھ چھڑے تے زمین تے میری کان لا چھڑی ہے یہ شکست فاش مجھ کو آج پہلی بار یہ شکست فاش مجھ کو آج پہلی بار ہے دل یہ کہتا ہے کہ تو خود ہے درے کرنا اے علی اے میرے حسن حسین دے ماپے حسنین کریمین دے والدین کریمین بانوے آن تاج دارے حل عطا مرتضا مشکل کشا شیر خدا تی رسول اللہ دی جے بیوی مولا علی دی تے علامہ اقبال کے دے یارو پھر دیکھو ماں کی تھی ہے ماں ماں کرے آم مرکزِ پرکار عشق ماں کرے آم مرکزِ پرکار عشق اور ماں کرے آم قافلہ سالار عشق حضرت علی کا تذکرہ ہے واقعہ کتاب النزکیہ میں امام جوزی نے لکھا ہے کہ مدینہ منورہ میں جو پیو وہ حضرت علی کی عدالت میں جائے سیدنا علی کے فیصلے حضرت علی جو امیر المومنین سن دے آپ دے فیصلے انہوں نے فیصلہ سنو ایک منڈا ایک پیو کے ماں دونے کٹھے حضرت علی کی عدالت میں جائے آدھے حضرت اسی مدینی اسی دعوہ دائے کرنا ہے اگر کدے خلاف اپنے پتر دے خلاف پتر دے خلاف اسی دعوہ لے کے اوکے کی یا سرکار تسی امیر المومنین پتر بڑا گستاخ ہے تے ہو جناب اسی کال اسی کار آپ اس بھی لڑنے گئے سا میاں بی بی یا سرکار پانڈے نال پانڈا کھا ہے جانگا ہے تو بہتا کٹا سڑا ہو رہے ہیں تے چکرن ڈے سا ایک پتر آیا باہر اونٹ چار تھا کار آیا نے ویکھیا ماں تے پیو پہ لڑ دے نے